الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ صدق الله مولانا العظيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم وإذا قيل لهم اتبعوا أو جب كها جاتا ہے ان سے كتاب داري کرو ما أنزل الله اس چیز کی جو اتاری اللہ تبارک و تعالی نے قالوا بل نتبع ما الفینا علیہ آباءنا کہتے ہیں بلکہ ہم تو تابعداری کریں گے اس کی جس پر پایا ہم نے اپنے آبا و اجداد کو اولو کان آباؤہم اگرچہ ہوں ان کے آبا و اجداد لا يعقلون شيئا ولا يهتدون نہ تو کچھ عقل رکھتے ہوں اور نہ ہدایت پر ہوں وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا اور ان لوگوں کی مثال جو کافر ہیں كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً
اس جیسے شخص کی ہے جو آواز دے پکارے اور وہ نہ سنے سوائے پکار اور آواز کے. صم بکم عمی بہرے ہیں گونگے ہیں اندھے ہیں فہم لا یعقلون پس وہ نہیں عقل رکھتے. آمنت باللہ و بی آیاتی میرے محترم دوستو بزرگو بھائیو اس سے پہلی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے حلال کھانے اور اس کے فوائد کا ذکر فرمایا تھا اور حرام سے بچنے اور اس کے نقصانات کا ذکر تھا اور پھر اس کے بعد شیطان کی تابعداری اور اس کی پیروی سے روکا گیا کہ تم شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو, اس لیے کہ شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے, وہ تمہیں برائی کا اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے اور اس کا تو صرف ایک ہی مقصد ہے, انما یدعو حزبہ لیکونوا من اصحاب السعیر, تاکہ تم شیطان کے گروہ میں شامل ہو کر جہنم کا ایندھن بن جاؤ. اور فرمایا کہ شیطان تمہیں ایسی ایسی چیزوں کا حکم دیتا ہے کہ تم اللہ کے متعلق ایسی باتیں کرو کہ جو اللہ کے شایان شان نہیں, اللہ کی ذات کے لائق اور مناسب نہیں, اور تم ان باتوں کو اللہ کی طرف منسوب کر دو. جس طرح کے کفار اور مشرکین ایک زمانے کے اندر بیت اللہ کا جب طواف کرتے تھے تو مادرزاد ننگے ہو کر کے بیت اللہ کا طواف کرتے تھے, اور شیطان نے ان کو یہ تعلیم دی تھی کہ جن کپڑوں کے اندر تم نے گناہ کیے ہیں ان کپڑوں کے اندر تم کس طرح اللہ کے گھر کا طواف کر سکتے ہو, تو اس لیے کپڑے اتار کر کے بیت اللہ کا طواف کرتے تھے اور اس کی نسبت بھی اللہ کی طرف کرتے تھے کہ اللہ نے ہمیں ایسا کرنے کا حکم دیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رب العالمین نے فرمایا کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تبارک و تعالی بے حیائی کا حکم نہیں دیتا. قل ان اللہ لا یأمر بالفحشاء ان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون, کہ رب العالمین کسی کو بے حیائی کا حکم نہیں دیتا اور تم اللہ کی طرف ایسی باتیں منسوب کرتے ہو کہ جو اللہ کے شایان شان نہیں, اور تم بغیر جانے بوجھے ان کو اللہ کی طرف منسوب کرتے ہو. تو شیطان کی تابعداری اور پیروی سے منع فرمایا, اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے
اس کا ذکر کیا کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا، کہ جب ان کفار کو مشرکین کو یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ نے جو کچھ نازل کیا ہے اس کی طرف آ جاؤ، اللہ کے احکامات کی پابندی کرو، اللہ کے قانون کی طرف آ جاؤ، شریعت کے اوپر آ جاؤ، دین کی طرف آ جاؤ، تو یہ جواب میں کہتے ہیں بل نتبعو ما الفینا علیہ آبان، کہ ہم تو اپنے آباء اجداد کے ہی طریقے پہ چلیں گے، ان کے رسم و رواج کی پابندی کریں گے. اور یہ مشرکین کا ہمیشہ سے وتیرہ رہا ہے کہ جب بھی ان کے سامنے اللہ کی وحدانیت کو بیان کیا گیا، توحید کے دلائل بیان کیے گئے، ہر ایک چیز کو کھول کھول کر کے ان کو سمجھایا گیا، تو ان کا ایک ہی جواب رہا کہ ہم تو اپنے آبا و اجداد کے طریقے کو اپنائیں گے. نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت دی، سمجھایا، اللہ کی وحدانیت اور توحید کی طرف بلایا، تو جواب ملا وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا، کہ دیکھو اپنے معبودوں کو مت چھوڑنا، ود سوا یغوث یعوق نصر، یہ جو پینتن پاک ہیں، یہ جو تمہارے پانچ معبود ہیں، ان کی عبادت خبردار طرف نہ کرنا، ان کی عبادت کو مت چھوڑنا، اپنے آبا و اجداد کے طریقے سے مت ہٹنا. اسی طریقے سے قوم عاد نے ہود علیہ السلام کو جواب دیا، یا ہود اجئنا لنعبد اللہ وحدہ ونذر ما کان یعبد آباؤنا، کیا تم اس لیے ہمارے پاس آئے ہو، اس چیز کی ہمیں دعوت دیتے ہو کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں، اور جن کی ہمارے آبا و اجداد پوجا کیا کرتے تھے ہم ان کی عبادت کو ترک کر دیں. صالح علیہ السلام کو ان کی قوم نے کہا، یا صالح قد کنت فینا مرجوا قبل هذا اتنہانا ان نعبد ما یعبد آباؤنا، اے صالح ہمیں تم سے اس بات کی توقع نہیں تھی، ہمیں تم سے اس بات کی امید نہیں تھی کہ تم ہمیں اس طرح بلاؤ گے اور یہ کہو گے کہ تم اپنے آبا و اجداد کے معبودوں کو چھوڑ کر کے ایک اللہ کی عبادت کرو. اہل مدینہ نے شعیب علیہ السلام سے کہا، یا شعیب اصلاتک تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا، کیا تمہاری نماز تمہیں یہ حکم دیتی ہے کہ ہم اپنے آبا و اجداد کے طریقے کو چھوڑ دیں؟ ایسے ہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مشرکین کو یہود کو دعوت دی اللہ کی توحید کی اور دین اسلام کی، جنت کی ترغیب دلائی، دوزخ سے ڈرایا، تو ابو رافع اور مالک ابن عوف کہنے لگے کہ اے محمد، ہم تمہاری بات نہیں مانیں گے، تمہارے دین کو قبول نہیں کریں گے، بل نتبعو ما الفینا علیہ آباءنا، بلکہ ہم تو اپنے آبا و اجداد کے طور و طریقے کی تابع داری کریں گے. تو ہر دور کے اندر یہ وتیرہ رہا ہے اہل شرک کا، اہل کفر کا، اور آج ہمارے دور کے اندر بھی، ہمارے معاشرے کے اندر، ہماری سوسائٹی کے اندر بھی ایسی چیزیں داخل ہو چکی ہیں، ایسے رسم و رواج، ایسی بدعات، کہ جب لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ یہ کام مت کرو تو کہتے ہیں کہ یہ تو صدیوں سے ہمارے خاندان کے اندر چلا رہا ہے، کہ ہم اپنے آبا و اجداد کے اس طریقے کو چھوڑ دیں، اس رسم و رواج کو چھوڑ دیں، اپنی ناک کٹوانے برادری کے اندر،
کچھ لوگ محرم کے اندر سرخ لباس نہیں پہنتے، کوئی نکاح نہیں کرتے، شادی نہیں کرتے، سیاہ لباس پہنا جاتا ہے تاکہ غم کا اظہار ہو۔ اسی طریقے سے بعض لوگ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کی نیاز دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس میں سے کوئی مرد نہ کھائے۔ بعض لوگ ابو الحق محدث کے نام پہ ان کی نیاز دیتے ہیں حلوے کی صورت کے اندر، اور بعض لوگ جو ہیں بو علی قلندر کے نام کی نیاز دیتے ہیں سوئیوں کی شکل میں۔ بعض لوگ اصحاب کاف کی نیاز دیتے ہیں روٹی اور گوشت کی شکل میں، کہ اس کے بغیر نیاز قبول نہیں ہوتی۔ بعض لوگ پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نام کی نیاز دیتے ہیں گیارہویں کی صورت میں، اور یہ عقیدہ مشہور کر رکھا ہے کہ اگر پیران پیر کے نام پر گیارہویں تاریخ کو گیارہویں نہ دی تو مال میں نقصان ہوگا، جانور جو ہیں گائے بھینس بھینس جو ہے ان کا دودھ کم ہو جائے گا۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں ایسی ہیں کہ یہ آباء و اجداد کی رسم و رواج کی تابع داری ہے، اور اللہ کی طرف ایسی چیزوں کو منسوخ کرنا ہے جن کا اللہ نے حکم نہیں دیا۔ صدقہ ہے، اس کے مختلف طریقے جو ہیں وہ رائج ہو چکے ہیں کہ کالے بکرے کا اگر صدقہ نہیں ہوگا تو قبول نہیں ہوگا، اور صدقے کے اندر کالی سری اگر نہیں ہوگی تو وہ صدقہ جو ہے مقبول نہیں ہوگا۔ حالانکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم نہیں دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تصدقوا بدینار او بدرہم، کہ اگر تمہارے پاس دینار ہے تو اس کا صدقہ کرو، درہم ہے تو اس کا صدقہ کرو۔ جو چیز تمہیں مہیا ہے، تمہیں حاصل ہے، اس کا صدقہ کرو۔ اگر وہ غلے کی شکل میں ہے، گندم ہے تو اس کا صدقہ کر دو، کپڑا ہے تو اس کا صدقہ کر دو، جانور ہے تو اس کا صدقہ کر دو، نقدی ہے تو اس کے اندر سے صدقہ نکال لو، کتاب ہے تو اس کا صدقہ نکال لو۔ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس ایک بہترین عمدہ باغ ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس کو صدقہ کر دوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو تمہاری برادری کے اندر، تمہاری قوم میں غریب غربا ہیں، ان کے اندر تقسیم کر دوں۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے حکم دیا کہ تم کنواں کھود کر کے اس کے ذریعے سے صدقہ کر دو۔ تو فرمایا کہ جو چیز تمہارے پاس مہیا ہے اس میں سے صدقہ کر دو، مسجد تعمیر کر کے یہ بھی صدقہ ہے، کنواں کھدوا دو یہ بھی صدقہ ہے، کسی مسافر کی مدد کر دو یہ بھی صدقہ ہے، کسی طالب علم کی مدد کر دو، اس کے اخراجات برداشت کر لو یہ بھی صدقہ ہے۔ تو صدقہ کو صرف کالے جانور تک مخصوص کر لینا، فرمایا کہ یہ ما الفینا علیہ آباءنا، اور اللہ کے اوپر ایسی چیز کو منسوب کرنا ہے کہ جس کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم نہیں دیا۔ تو فرمایا اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون، یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے آباء و اجداد کے طور و طریقے کی اپنائیں گے، اس کی تابعداری کریں گے، اس کی تقلید کریں گے۔ تو فرمایا اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون، اگرچہ ان کے آباء و اجداد عقل نہ رکھتے ہوں اور وہ ہدایت پر نہ ہوں، تب بھی اپنے آباء و اجداد ہی کی طریقے پہ چلیں گے اور ان کے رسم و رواج کی پابندی کریں گے۔ تو یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک تو آباء و اجداد کی اندھی تقلید اور ان کے اتباع سے روک دیا، تو دوسری طرف اس بات کی طرف بھی اس آیت کریمہ کے اندر اشارہ ہو گیا کہ جو جائز تقلید ہے
उसकी क्या उसके नज़ायर हैं और क्या उसके लिए क़ुयूद हैं, क्या उसकी शरायत हैं, तो फरमाया कि दो चीज़ें हैं, ला याकिलून शैअ वला यहतदून, इससे दो चीज़ों की तरफ इशारा कर दिए, एक अकल और दूसरी हिदायत। आबाओ अजदाद की उस तकलीफ से रोका गया कि जो हिदायत पर नहीं थे, कि जिनके ऊपर मा अनज़लल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से वाज़ेह अहकामात नाज़िल नहीं हुए और उनके पास इतनी अकल भी नहीं थी कि वो ऐसी चीज़ों को, शरीयत के ऐसे अहकामात को कि जो जिनका सराहतन अल्लाह के कलाम के अंदर जिक्र नहीं है, जो मंसूस नहीं है, उनमें वो अपनी इज्तिहाद की सलाहियत से गौर और फिक्र करके मसाइल का इस्तेमाल कर सके। तो मालूम हुआ कि गलत अकायद के अंदर और गलत आमाल के अंदर आबा व अजदाद की तकलीद करना ये मना है, लेकिन अगर आबा व अजदाद सही अकायद पर हैं और सही आमाल पर हैं तो उस सूरत के अंदर उनकी तकलीद करना जायज, अगर वो आकल भी हैं और हिदायत पर भी हैं। जिस तरह कहते यूसुफ अलैहि सलाम ने फरमाया, इन्नी तरक्तु मिल्लत कौमिन ला युमिनून बिल्लाह वहुम बिल आखिरति हुम काफिरून वत्तबअतु मिल्लत आबाई इब्राहीम व इसहाक व याकूब, कि मैं ऐसी कौम की दीन की, ऐसी कौम की मिल्लत की ताबेदारी से तो इनकार करता हूँ, ला युमिनून बिल्लाह, कि जिनका अल्लाह पर ईमान नहीं, वहुम बिल आखिरत के काफिरून, आखिरत के मुनकर हैं, ऐसे लोगों की तकलीफ तो मैं नहीं करता, लेकिन वत्तबअतु मिल्लत आबाई इब्राहीम व इसहाक व याकूब, मैं अपने आबाओ अजदाद इब्राहीम इसहाक और याकूब की ताबेदारी करता हूँ, उनकी तकलीद करता हूँ, इसलिए कि वो अल्लाह की तरफ से फरिश्तादा हैं, अल्लाह की तरफ से भेजे हुए हैं, अल्लाह के पैगंबर हैं। तो निरी तकलीद जो है अकायद बातिला के अंदर करना, आमाल बातिला के अंदर करना और अपने आबाओ अजदाद के रस्म व रवाज को उस तरह पकड़ करके जो शरीयत के खिलाफ में चलना, इससे जो है इस आयत करीमा में रोका गया। सुभानकल्लाहु व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका।